बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली ने फरमाया, तुम्हारी तकलीफ़ों का हद से ज़्यादा बढ़ जाना इस बात की निशानी है कि अल्लाह की तरफ से आसानी आने वाली है। मछली का इस्तेमाल बहुत फ़ायदा मंद है। मछली खाने से खून नहीं जमता, हार्ट अटैक का खतरा कम हो जाता है। बेर खाने से पेट की तमाम बीमारियां दूर हो जाती हैं। ये एक कुदरती फल है जिसको बहुत कम लोग खाते हैं। जिस घर में गुलाब का पौधा हो, इस घर में खुशियां ज़्यादा आती हैं। हर एक शख्स को रोज़ी इसकी नीयत के मुताबिक मिला करती है। अंजीर खाने से घुटनों में ताकत पैदा होती है। खाने के साथ प्याज, सलाद का इस्तेमाल शुगर लेवल को कंट्रोल में रखता है। बदन पर दाने बन जाएं, कड़वे करेले का पानी पीने से दाने खत्म हो जाएंगे। अगर पेट की दर्द का मसला हो, नीम गर्म पानी में काला नमक शामिल करके पी लो। प्याज का रस निकाल कर चेहरे पर लगाने से दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। नहार मुँह रोजाना दही खाने से चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं पड़ती। प्याज का अचार बदन में खून की कमी को दूर करता है। बदन के जहरीले मादों को खारिज करता है। बूढ़ों की मुखलिस राय जवान की कुव्वत और जोर से ज़्यादा अच्छी है। जो दही कम इस्तेमाल करते हैं, इनको मैदे की जलन की शिकायत हो सकती है। टीका लगवाने के बाद जगह सोजन हो जाए तो बर्फ़ की टकोर करें। गर्म दूध को फौरन बाद पानी पीने से खांसी जैसी बीमारी लग सकती है। पतले लोग रोजाना नहार मुँह खजूर खाया करें। चंद दिनों में सेहत बहाल होने लग जाएगी और जिस्म ताकतवर हो जाएगा। नज़ला जुकाम खांसी हो तो अमरूद बहुत मुफीद होता है। बलगम रहती हो, रोजाना 3 खजूरें खा लीजिए, बलगम दूर हो जाएगा। अगर कुछ खांसी हो तो शहद खा लीजिए, इससे खांसी फौरन रुक जाएगी। गर्म दूध में सौंफ डालकर पीने से कमर के दर्द में आराम मिलता है। खाना पकाते वक्त आंखों में मिर्चें पड़ जाएं, ज़बान पर थोड़ा सा नमक रखने से मिर्चों का असर खत्म हो जाएगा। अंडों का उबला हुआ पानी ज़ाया ना करें, बल्कि ठंडा करके चेहरा धो लें। चेहरे के दाने खत्म हो जाएंगे। भूख अच्छी ना लगती हो तो अदरक को तराश कर इसके ऊपर नमक छिड़क कर थोड़ी सी खाली पेट खा लिया करें। सेब के जूस को आधा कप चुकंदर का जूस और खजूर और एक दाना पिसा हुआ अदरक का शामिल करके पी लें। कैल्शियम की कमी दूर हो जाएगी, हड्डियां मजबूत हो जाएंगी। उठते बैठते जोड़ों में दर्द हो तो रोजाना नहार मुँह 3 अंजीर पानी के साथ खा लें। 40 दिन इस्तेमाल करें। जिस्म की इजाफी चर्बी भी पिघल जाएगी। नहार मुँह अंजीर खाने से मोटापा कम होता है, ब्लड प्रेशर ठीक रहता है। दिल के मरीजों के लिए फ़ायदेमंद चीज़ है। हल्दी को दूध में मिक्स करके पेस्ट बनाएं। 15 मिनट तक रोजाना चेहरे पर लेप करें। चंद दिन के इस्तेमाल से दाने खत्म हो जाएंगे। नाशपाती विटामिन सी से भरपूर होती है। ये इंसानी जिस्म को कुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ाती है, मैदे को ठीक रखती है। सांस के मरीजों के लिए फ़ायदा मंद है। पुदीना, तुलसी के पत्ते, मेथी के पत्ते को पीस कर इसका रस चेहरे पर लगाने से कुछ ही दिनों में छाइयाँ खत्म हो जाती हैं। जिस्मानी ताकत के लिए कलवंजी, सौंफ और बड़ी इलायची का कावा बहुत मुफीद है। एक बुजुर्ग फरमाते हैं, अपना मसला किसी अच्छे इंसान के साथ शेयर करने से मसला हल हो जाता है। सब्ज़ चाय में अदरक डालकर पीने से चेहरे की झुर्रियाँ नहीं आती। ज़्यादा पानी पीने से अक्ल में इजाफा होता है और इंसान बहुत सी बीमारियों से बच सकता है। एक बुजुर्ग फरमाते हैं, ज़्यादा मत हंसो, ज़्यादा हंसना इंसान के दिल को मुर्दा करता है। हफ्ते में एक मरतबा अपने बालों को कच्चे दूध से धो लिया करें, इससे आपके बाल सेहतमंद और तवाना नजर आएंगे। जंगशुदा चीज़ों के ऊपर नींबू रगड़ने से जंग खत्म हो जाता है। दही और शहद एक साथ नाश्ते में खाया करें, 1 महीने में मोटापे से जान छूट जाएगी। बादाम खाया करो, इससे दिमाग तेज होता है। भिंडी खाना आंतों की खराश को दूर करता है। जिस्म में खुश्की होने लगे तो रोजाना सुबह शाम नाक में जैतून का या बादाम का या सरसों का तेल लगा लें। गन्ने के रस में ग़िज़ाइयत के लिहाज से तिब्बी फ़वाइद भी मिलते हैं। गन्ने का रस विटामिन ए, बी, सी से भरपूर होता है। यरकान के मरीजों के लिए बहुत मुफीद है। दही, अरके गुलाब, अदरक का रस मिलाकर चेहरे पर लगाने से चेहरे की झुर्रियाँ गायब हो जाती हैं। पट्टों के दर्द और खिंचाव के लिए 1 चम्मच बादाम का तेल थोड़ा सा गर्म करके मुतासरा जगह पर लगाएं, आराम आ जाएगा। जो शख्स अपनी आंखें नीची करके रखता है वो अपने कल्ब को राहत और आराम देता है। जिस शख्स को तुझसे नुकसान की उम्मीद हो वो हमेशा तुझे दिल में बुरा ही कहेगा। दोपहर को रोटी सालन के साथ बरी कटे हुए प्याज खाने से 4 से 5 दिन के अंदर पेट के कीड़े मुकम्मल तौर पर मर जाते हैं। इससे ब्लड प्रेशर कंट्रोल में हो जाता है। मैदे की बीमारियां भी खत्म हो जाती हैं। जो औरत हमेशा जवान और खूबसूरत नजर आना चाहती है वो चुकंदर और खीरा खा लिया करे।
اس سے وہ ہمیشہ جوان نظر آئے گی۔ دوپہر کو روٹی کے ساتھ کچا پیاز کھانے سے انسان کے جسم کی طاقت بڑھ جاتی ہے۔ ہیضہ جیسی بیماری نہیں ہوتی، شوگر بھی کنٹرول میں رہتی ہے۔ جس شخص کی فکر اور رائے کمزور ہوتی ہے وہ اکثر دھوکہ کھا جاتا ہے۔ جو اپنے گھر کی ہمیشہ کے لیے بلائی چاہتا ہے ہر وقت وضو میں رہا کرے۔ کسی پیاسے کو پانی پلانے سے آپ کا رزق بڑھتا ہے۔ جس بچے کی یادداشت کمزور ہو وہ اخروٹ کھائے۔ جو کا دلیا بنا کر کھایا کرو، اس سے شوگر دور ہو جاتی ہے۔ نیم کے درخت تلے بیٹھنے سے 100 بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ پاؤں کے ناخنوں کو بار بار چھونے سے انسان چست اور توانا رہتا ہے۔ سونے سے قبل اپنے بستر کو اچھی طرح جھاڑ لیا کرو، برے خواب نہیں آئیں گے اور نیند بھی پرسکون آئے گی۔ جو عورت دوپہر کے وقت زیادہ سوتی ہے وہ جلدی بوڑھی ہو جاتی ہے، اس لیے دوپہر میں بس کچھ دیر ہی سونا چاہیے۔ بالوں میں انڈے کی سفیدی لگانے سے بال چمک جاتے ہیں اور بال گرنا بند ہو جاتے ہیں۔ برتن دھوتے وقت نمک کا استعمال کرنے سے برتن جلدی دھل جاتے ہیں۔ زیادہ کھانے کی صورت میں بھاری پن محسوس ہو تو پودینے کے پتے چبا لو۔ جس گھر میں باتھ روم کا دروازہ کھلا رہتا ہے اس گھر میں بیماریاں زیادہ آتی ہیں۔ صبح سویرے آنکھ کا کھل جانا اللہ کریم کے راضی ہونے کی نشانی ہے۔ زیادہ نمک کھانے سے دل کمزور ہوتا ہے، پٹھوں میں درد بیٹھ جاتا ہے۔ نمکین لسی پینے سے دل کو طاقت ملتی ہے، ذہنی دباؤ دل کو کمزور کر دیتا ہے۔ جتنے سجدے میں جوانی میں کر سکتے ہیں کر لیں، کیونکہ بڑھاپے میں اکثر سجدے کے بغیر نماز پڑھتے دیکھا ہے۔ حسد انسان کو اندھا کر دیتا ہے، اس سے انسان اپنے بارے میں بھی سوچنا بند کر دیتا ہے۔ تمہاری ہر دعا قبول ہو جائے گی اگر تم اپنے پیٹ میں لقمہ حلال کے سوا کچھ نہ ڈالو۔ نہار میں بادام اور کشمش دودھ کے ساتھ کھانے سے انسان کبھی برا نہیں ہوتا۔ نیم گرم پانی پینے سے دل کے بال کبھی بند نہیں ہوں گے۔ 60 سال والی عورت چہرے کی خوبصورتی کے لیے زیتون کے تیل میں لیمبو ڈال کر چہرے پر مالش کرے، 7 دن بعد چہرہ 18 سال جیسا نظر آئے گا۔ آیت الکرسی کو سید القرآن کہا جاتا ہے۔ آیت الکرسی جرکان کی بیماری کا علاج ہے۔ جس گھر میں اسے پڑھا جاتا ہے شیطان 3 روز تک اس گھر کے قریب نہیں آ سکتا، اور 70 بار تلاوت کرنے سے معالج کی دوا کی محتاجی ختم ہو جاتی ہے۔ ٹھنڈے پانی سے نہانے سے جسم کے اندر خون تیزی سے گردش کرتا ہے۔ چہرے کو پانی سے گیلا کر کے اس پر پھٹکری کا مساج کرنے سے دانے ختم ہو جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پاک دامن عورت پر الزام لگانا 100 برس کی عبادت کو ضائع کر دیتا ہے۔ اگر ہاتھ جل جائے فوراً سرسوں کا تیل لگائیں، چھالے نہیں پڑیں گے۔ ہمیشہ جوانی چاہتے ہیں، روزانہ اسمگول کا چھلکا دودھ میں ڈال کر پی لیا کریں۔ سیب کھانے سے خون حرکت میں آ جاتا ہے۔ نہار منہ کنگا کرنے سے بال گرنے کی بیماری نہیں آتی۔ بکری کا دودھ سرسوں کا تیل ملا کر بالوں پہ لگانے سے بال جلدی لمبے ہو جاتے ہیں۔ زیادہ تھوکنے سے بدن میں پانی کی کمی واقع ہوتی ہے۔ چاکلیٹ کھانے سے کھانسی میں آرام آ جاتا ہے، گلے کی خراش ختم ہو جاتی ہے۔ گھٹنوں میں درد ہو، انجیر کھانے سے گھٹنوں کا درد ختم ہو جائے گا۔ اگر نیند نہ آتی ہو، دودھ میں چھوٹی الائچی ڈال کر پی لو۔ بلڈ پریشر کے مریض لوگ ڈالڈا گھی مت کھائیں، آئل کا استعمال کریں۔ انار کھاؤ کیونکہ انار کا ہر دانہ معدے میں جا کر دل کو روشن کرتا ہے، 40 دن تک شیطان کو نکال دیتا ہے۔ شوگر کے مریض لوگوں کو چاہیے وہ چینی کی جگہ گڑ کا استعمال کریں۔ آملے کا مربع کھا لو، بار بار نکسیر آنا بند ہو جائے گا۔ موٹاپا اکثر خواتین کی خوبصورتی میں رکاوٹ بن جاتا ہے۔ عورتوں کو چاہیے کھیرا اور شملہ مرچ کا زیادہ استعمال کریں، اس سے وزن کم ہو جائے گا۔ نہار منہ کھجور کھانے سے معدے کی تیزابیت ختم ہوتی ہے۔ اخروٹ انسانی جسم میں طاقت ڈالنے کا جادوئی میوہ ہے۔ اخروٹ کا حلوہ کھانے سے جسمانی کمزوری ختم ہو جاتی ہے۔ بار بار پیشاب آنے کا مسئلہ ہو، صبح نہار منہ جامن کے بیج کھا لیں۔ کیکر کے پتے جوں ہی نکلتے ہیں اس کو کوٹ کر پیس لیں اور سفوف بنائیں، 1 چمچ پانی کے ساتھ لیں۔ کمر کے درد کے مریضوں کے لیے بہت فائدہ مند ہیں۔ پیٹ میں شدید درد رہنے لگے، دال چینی، سونف، بڑی الائچی اور پودینے کا کہوہ بنا کر پی لیں۔ کھانسی نہ رک رہی ہو، ملٹھی کھا لیں۔ بعض اوقات سر میں خشکی ہونے کی وجہ سے نیند نہیں آتی، ویسے میں سر کی مالش کرنا مفید ہے۔ ایسے کرنے سے نیند پرسکون آئے گی۔ جو انسان ہر مہینے میں 3 دن صبح کے وقت شہد چاٹ لے وہ کسی بڑی مصیبت اور بلا میں مبتلا نہیں ہو سکتا۔ بڑی آنت اور معدے کو ٹھنڈا پانی نقصان پہنچا کر کینسر کا باعث بنتا ہے۔ پودینے کا مسلسل استعمال جلد کے داغ دھبے ختم کرتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں زور لگا کر بہانہ کرنے سے دماغ کی رگیں پھٹنے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے، جس انسان کی موت واقع ہو سکتی ہے۔ آپ سوتے وقت خراٹے لیتے ہیں، سونے سے پہلے نیم گرم پانی ڈال کر غرارے کریں۔ ہمیشہ کی جوانی چاہتے ہیں، پودینے کا پانی روزانہ پیا کریں۔ جسم پر خارش ہو، تلوں کے تیل کی مالش کریں۔ کچے مونگرے چبانے سے عورتوں میں بانجھ پن کی بیماری نہیں آتی۔
गर्म चीज़ें दिल को कमज़ोर करती हैं। नज़दीक बैठकर टीवी देखने से इंसान जल्दी अंधा और बहरा हो जाता है, अंदरूनी तौर पर भी ख़त्म हो जाता है। गन्ने का रस पीने से हिचकी बंद हो जाती है। जिस घर में प्याज का पौधा हो वहाँ बिच्छू नहीं आते। मछली का तेल आपकी नज़र को तेज़ करता है। हाथों पर जैतून का तेल और टमाटर मलने से हाथ खूबसूरत हो जाते हैं, हाथों का खुरदरापन दूर हो जाता है। जिन अफराद को बलगम की प्रॉब्लम हो, इनके लिए बैंगन का सालन ज़बरदस्त है। जेवर के डब्बे में एक चाक रख कर दो, जेवर का रंग काला नहीं होगा। मेहमान के आगे थोड़ा खाना रखना बेमरवती, हद से ज़्यादा रखना तकब्बुर है। हकीम लुकमान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ज़िंदगी में बाज़ लम्हात ऐसे होते हैं जो बरसों से ज़्यादा कीमत रखते हैं। गुजर जाने के बाद हम कीमत देकर भी उन्हें दोबारा हासिल नहीं कर सकते। सिर्फ 4 दिन खाली पेट अलसी खाने से मोटापा कम हो जाता है, पेट अंदर चला जाता है। चाय पीने के बाद ठंडा पानी पीने से दांत काले पड़ जाते हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स हर माह 3 रोज़ सुबह के वक़्त शहद चाट लिया करे, वो किसी बड़ी आफत बीमारी से दो चार ना होगा। जिस घर में ज़्यादा मक्खियाँ आ जाएं वहाँ बीमारियाँ ज़्यादा आती हैं। जिस घर में गुलाब का पौधा मौजूद हो वहाँ खुशियाँ आती हैं। जिनको खून की कमी हो जाए वो सुरख शलजम खाएं। बकरे का गोश्त हफ्ते में एक बार ज़रूर खाओ, बूढ़ा भी जवान हो जाएगा। इन लोगों को गुर्दों की बीमारी ज़्यादा होती है जो रात को पेशाब करके नहीं सोते। नहार मुँह कंघा करने से बाल घने हो जाते हैं। औरतें बैठकर झाड़ू लगाएं, इनके घुटनों में कभी दर्द नहीं होगा। हफ्ते में एक बार नारियल का पानी नहार मुँह पी लो, पूरा जिस्म गोरा हो जाएगा। 100 साल तक जवान और तवाना रहना चाहते हो, रात को इसबगोल का छिलका दूध में डालकर पी लिया करो। हमेशा के लिए खांसी खत्म करना चाहते हो, शहद में काली मिर्च डालकर चाट लो। जो खाली पेट अदरक का रस पीता है वो बूढ़ा भी हो जाए चेहरा जवान रहता है। नज़ला जुकाम जान ना छोड़ता हो, बुने हुए चने छिलके समेत 1 मुट्ठी रोजाना खाएं और घंटे बाद तक पानी ना पियो। आलू का उबला हुआ पानी सर पर लगाओ, बाल कभी सफ़ेद नहीं होंगे। चेहरे की जिल्द का मसला हो, चेहरे की कुदरती चमक लाने के लिए गर्म पानी फ़ायदेमंद है। ज़मीन से जब भी उठो बगैर सहारे के उठो, इससे आपकी उम्र बढ़ सकती है। ज़मीन पर जब भी बैठो बगैर टेक लगाए बैठो, जिस्म के मरकजी मसल मजबूत हो जाते हैं। गन्ना चूसने से जिल्द कभी काली नहीं होती। काम खत्म होने पर गाजर खा लेने से जिस्म कभी नहीं थकता। ज़्यादा पानी पियो, थकावट कम होगी। गन्ने का रस दोपहर को पी लिया करो, इससे आपकी आंखों में कशिश आती है। चुकंदर का रस पियो, रंग काला नहीं पड़ेगा। अनार जिस्म में कमजोरी को दूर करता है। शाम को खजूर खाओ, हड्डियां कमजोर नहीं होंगी। ज़्यादा देर तक जागने से अक्ल कम होती है। मछली खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं। जो रात को पाँव पर तेल लगाकर मालिश करके सोता है वो कम बीमार होता है। शुगर के मरीजों के लिए कच्ची गोभी खाना नहायत मुफीद है। सुबह के वक्त सेब खाना बेहतर है, रात के वक्त खाना नुकसानदेह है। इंसान की ज़्यादा सोने की आदत इंसान की ज़िंदगी को बर्बाद कर देती है। अगर गले में हराश खत्म ना हो, चॉकलेट खाने से हराश खत्म हो जाएगी। अगर चाहते हो कपड़े धोने के बाद चमक उठे, नमकीन पानी से धोए। रात की रोशनी के लिए सफ़ेद बल्ब का इस्तेमाल करें। दूसरे बल्ब आपकी नज़र को कमज़ोर कर सकते हैं। रात को ज़्यादा खाना नींद को मुतासिर करने का बाइस बनता है। हमेशा कामयाबी चाहते हो, 3 बातें सीखो, हर जगह कामयाबी हासिल होगी। सिर्फ अपनी पहचान बनाने के लिए, ना कि पैसे के लिए। मुश्किलात परेशानियों में घबराना मत, क्योंकि सितारे हमेशा अंधेरों में ही चमकते हैं। बंदे की पहचान इल्म से नहीं अदब से होती है। इल्म तो इब्लीस के पास भी बहुत था, लेकिन अदब इसके पास नहीं था। बहस और लड़ाई रिश्ते कमजोर होते हैं, लिहाजा ऐसी बहस लड़ाई वगैरह कभी ना करना। ये लड़ाई तो जीत जाओ मगर अपनों को हार जाओ। कपड़ों से दाग दूर ना हो रहा हो, कपड़ों पर नींबू का रस मसल कर धोएं, दाग धब्बे वगैरह दूर हो जाएंगे। अंडा और दही मिक्स करके बालों में धोने से बाल खूबसूरत नरम मुलायम हो जाते हैं। सुराख से कीड़े मकोड़े निकलना बंद ना हो, वहाँ खजूर की गुठली रख दो, कीड़े मकोड़े निकलना बंद हो जाएंगे। अगर औरतें नहार मुँह खीरा खाती हैं, सारी जिंदगी दुबली पतली रहेंगी। अगर औरत नाप में अदरक का रस रख कर सो जाए, कभी इस पर मोटापा नहीं आएगा। ख्वाब में इबादत करते देखना बुजुर्गी और हैरो बरकत की अलामत है। अगर सर्दियों में होंठ फटने लगे, गाय का दूध होंठों पर लेप करें, होंठ बिल्कुल नहीं फटेंगे। सेब खाने से पहले सूंघ लेना हर बीमारी की शिफा है। जो रोजाना सुबह 7 खजूरें खा ले, इस पर किसी किस्म के जादू का असर नहीं होगा। चेहरे की छाइयाँ और दाग धब्बे दूर करने हैं, दांतों के पीलेपन को बचाना है, नींबू का रस इस्तेमाल करें, नींबू का रस लगाने से साफ हो जाएंगे।
اگر خون کے اندر کولیسٹرول کی مقدار بڑھ جائے باقاعدگی سے بادام کھاؤ، کولیسٹرول کم ہو جائے گا۔ پیٹ میں گیس یا قبض کا مسئلہ ہو، روزانہ نہار منہ پانی لیمبو پینے سے پیٹ کا بھاری پن دور ہو کر گیس آسانی سے خارج ہو جائے گی۔ دیسی اجوائن، کلونجی اور کالا نمک ہم وزن لیں، ان کو باریک مکس کر کے کھانے کے تقریباً آدھا گھنٹہ بعد پانی کے ساتھ کھا لیں۔ سفید خرگوش گھر میں دولت لاتا ہے۔ پرندوں کو آزاد کرو اور گھر کا رزق بڑھ جائے گا۔ جس گھر میں تتر اور بٹیر ہوں وہاں رزق آتا ہے۔ جب بھی سرما لگاؤ اس سے پہلے آنکھوں کو تیزی سے چپکاؤ، اس سے آپ کی نظر تیز ہو جائے گی۔ جو صبح نہار منہ سبزے میں جا کر لمبے لمبے سانس لیتا ہے دل کی بیماری نہیں ہوگی۔ اگر کسی کو ہیضہ ہو جائے لیمبو اور پیاز کا رس ملا کر پی لے، افاقہ ہو جائے گا۔ بینگن کا سالن کھاؤ، پیشاب کھل کر آئے گا۔ کالے انگور کھاؤ، پتلے ہو جاؤ گے۔ اکثر کدو کھا لیا کرو، اس سے عمر کے اندر کافی حد تک اضافہ ہوتا ہے۔ امرود کھانے سے دل کی گھبراہٹ دور ہوتی ہے۔ سردی کے دنوں میں جسم کو اندر سے گرم کرنے کے لیے باجرے کی روٹی کا استعمال کریں۔ مکھن میں نمک لگا کر ہونٹوں پر لگانے سے ہونٹ نہیں پھٹتے۔ کھیرا کھانے سے موٹاپا کم ہوتا ہے۔ ادرک کا پانی پینے سے خون صاف ہوتا ہے۔ ہری مرچ کا استعمال کرنے سے بخار میں راحت ملتی ہے۔ بھیگی ہوئی کشمش کھانے سے چہرے پر نکھار آتا ہے۔ گڑ کھانے سے قبض دور ہوتی ہے۔ جن کو جوڑوں کے درد کا مسئلہ ہو وہ سہانجنے کی پھلیاں پکا کر سالن میں کھایا کریں۔ اپنی غذاؤں میں صبح شام انجیر کا روزانہ استعمال کریں۔ ایسے افراد انہیں بلڈ پریشر کا مسئلہ ہو وہ کھانے میں کدو کا استعمال کریں۔ صبح نہار منہ دہی کھانے سے آنکھوں کے حلقے مٹ جاتے ہیں۔ زیادہ دودھ پینے سے دانت مضبوط ہوتے ہیں۔ اگر آپ کے سر میں جوئیں اور خشکی کو بھگانا چاہتے ہیں تو روزانہ چنبیلی کا تیل لگائیں۔ کھجور کو دودھ میں ملا کر اس کا ملک شیک بنا کر پئیں، چھوٹے قد میں اضافہ ہوتا ہے۔ جسمانی کمزوری بھی دور ہو جاتی ہے۔ سبز دھنیے کا عرق چھالوں پر لگانے سے چھالے دور ہو جائیں گے۔ رات کے وقت زیادہ دیر فون استعمال کرنے سے آپ کی آنکھوں میں دھندلا پن آ جاتا ہے۔ دودھ میں کشمش ملا کر کھانے سے دل کو طاقت ملتی ہے۔ بوڑھے چہرے کو جوان کرنا ہے، ادرک والے پانی سے منہ دھونا شروع کر دو۔ جسم کی خارش کے لیے گرم پانی کا غسل کرنا بہترین علاج ہے۔ آڑو کھانے سے پیٹ کی چربی پگھلنا شروع ہو جاتی ہے۔ وزن بڑھانا ہے تو آلو ابال کر کھائیں۔ پیاز کاٹ کر اگلے دن استعمال کے لیے مت رکھیں ورنہ پیٹ کی بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ پودینے کی پتیوں کو اپنی جلد پر رگڑنے سے جلد نرم و ملائم ہو جاتی ہے۔ گرم پانی سے سر دھونے سے بال کمزور ہوتے ہیں۔ انار کھانے سے آنکھوں کی پلکیں گھنی ہوتی ہیں۔ جاپانی پھل کھانے سے وزن کم ہوتا ہے۔ ٹماٹر پٹھوں کے درد کو دور کرتا ہے۔ میتھی کی روٹی بنا کر دہی کے ساتھ کھانے سے سکن صاف رہتی ہے۔ اگر آپ صحت کو اچھا رکھنا چاہتے ہیں چاول کے بعد پانی نہ پئیں۔ کپڑوں پر داغ، پان کا داغ نکالنے کے لیے کپڑوں کو دودھ میں ڈبو کر دھو لیں۔ بنے ہوئے چنے تقریباً 1.5 چٹانک 20 دانے مغز بادام صبح نہار منہ کھانے سے ہمیشہ جوانی کا لطف آتا ہے۔ خوبصورتی، نازک اور نرم و ملائم ہاتھ چاہیے تو اپنے ہاتھوں کے اوپر دہی کا لیپ کریں۔ اس سے ہاتھ بہت خوبصورت نرم و ملائم ہو جاتے ہیں۔ گنے کی گنڈیریاں چوسنے سے رکا ہوا پیشاب کھل کر آتا ہے۔ حمل کے دوران کھٹی چیزیں کھانے سے پرہیز کرو ورنہ بچے کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے۔ گردن کی سیاہی دور کرنے کے لیے شہد، لیمبو اور ہلدی کا پیسٹ بنا کر گردن پر لگائیں۔ جن عورتوں کے چہرے پر بال ہے انہیں چاہیے تھوڑے سے بیسن میں 1 چٹکی ہلدی ڈال کر لیپ کریں، اس کو روزانہ اپنے چہرے پر لگائیں۔ جب وہ سوکھ جائے اس کو کھرچ کر اتار لیں۔ لڑکیوں کو پیریڈز کے دوران 3 انجیر ضرور کھانی چاہیے۔ ریسرچ کے مطابق یہ آئرن سے مالا مال ہونے کی وجہ سے خون کی کمی کو پورا کرے گی۔ بہت زیادہ چائے پینے کے نقصانات: ایکنی، ہڈیاں کمزور، السر، نیند کی کمی، تیزابیت، گھبراہٹ اور بلڈ پریشر۔ کافی پاؤڈر میں 1 چمچ دہی اور تھوڑی سی چینی ملا کر چہرے کا مساج کرنے سے چہرے کا ڈھیلا پن دور ہو جاتا ہے۔ اگر بچہ رات کو نہ سوتا ہو شہد چٹا دیں۔ سوتے وقت منہ سے پانی گرتا ہو جامن کا استعمال کریں۔ دال زیرہ دودھ کے ساتھ کھاؤ، اس سے زخم جلدی بڑھ جاتی ہیں۔ کچا امرود کھاؤ، سستی دور ہو جائے گی۔ شریف پڑھنے سے رزق میں برکت ہوتی ہے۔ گرم پانی پینے سے انسان دیر تک جوان رہتا ہے۔ جاپانی پھل کھایا کرو، وزن کم ہو جائے گا۔ امرود کھانے کے 1 گھنٹہ بعد تک پانی نہ پئیں۔ رات کو 2 تسبیح سورۃ اخلاص کی پڑھ کر سویا کرے، رزق کی تنگی دور ہو جائے گی۔ فالسی کا شربت پینے سے معدے کی جلن اور تیزابیت ختم ہوتی ہے۔ شوگر والے مریض شکرقندی اور چقندر استعمال نہ کریں۔ ہلدی عمر بڑھنے کی وجہ سے جلد پر ظاہر ہونے والے اثرات کو کم کرتی ہے، جس کی وجہ سے آپ جوان نظر آتے ہیں۔ نہار منہ نیم گرم پانی پینے سے دانت مضبوط ہو جاتے ہیں۔ ٹانگوں پر تیل لگانے سے بدن کی خشکی ختم ہوتی ہے۔ جس گھر میں مکھیاں آ جائیں وہاں بیماریاں زیادہ آتی ہیں۔ چاول کھانے کے بعد دودھ نہ پئیں۔ سر درد والے پالک کا استعمال نہ کریں۔ قوت باہ کی کمی والے دھنیے کا استعمال نہ کریں۔ دہی میں اسمگول کا چھلکا ڈال کر
کھا لو، جلدی بڑھاپا نہیں آئے گا۔ نہار منہ صبح کے وقت سبز گھاس پر بیٹھ کر لمبی لمبی سانس لینے سے دل کی بیماریاں دور ہوتی ہیں، پورا دن اچھا گزرتا ہے۔ لونگ کو پودینے کی چٹنی کے ساتھ کھانے سے جسمانی طاقت زندگی بھر کم نہیں ہوتی۔ چہرہ تر و تازہ رکھنے کے لیے کچی سبزی کھایا کرو۔ کچی سبزی کھانے سے چہرہ اور جلد نرم و ملائم رہتی ہے۔ پھلوں اور سبزیوں کا استعمال بطور غذا کثرت سے کریں، جسم مضبوط رہے گا۔ کھانے میں دال چینی، ہلدی، زیرہ اور کالی مرچ استعمال کریں، اس سے جسم کی چربی کبھی بڑھے گی نہیں اور موٹاپا بھی کنٹرول میں رہے گا۔ ایک لیمبو لے کر اسے کاٹ لیں اور اس کو اپنی پیشانی پر رگڑیں، سر درد فوری طور پر ختم ہو جائے گا۔ الائچی دودھ میں ڈال کر نہار منہ پی لیں، بار بار پیشاب آنے کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔